اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، حیدری یا علی، حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد، آواز بلند صلوات، اللهم صل على محمد وعلى صحت و سلامتی رہبر معظم سید علی خامنائی بلند تر صلوات، اللهم صل على محمد وعلى محمد کو
جس طرح قرآن میں کہا لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اسی طرح کہا کہ میرے مصطفیٰ میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ نعرہ حیدری یا علی، جس طرح قرآن حکیم کو طاہر مطاہر بلکہ کہا کہ اس کو کوئی نہیں چھو سکتا الا المطہرون، فقط وہ لوگ اس کو چھو سکتے ہیں جو صاحبان طہارت ہو، آل محمد کو بھی کوئی نہیں چھو سکتا مگر صاحبان طہارت۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جیو جیو۔ آل محمد کے ساتھ رہنا بیٹھنا اٹھنا یہ دلیل نہیں ہے کہ وہ آل محمد کو چھو رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں چھونا ہاتھ سے چھو لیا جائے، لیکن خالق کے ہاں یہ چھونا نہیں ہے بلکہ آل محمد کی کن کو پانا ہے۔ ماشاءاللہ، جس طرح سمندر کے اندر کسی چیز کا گر جانا سمندر کو نقصان نہیں دیتی، اسی طرح آل محمد بھی سمندر کی مانند ہے، آل محمد کے رہنے آل محمد کے ساتھ رہنے سے کوئی طہارت کی منزل پہ نہیں پہنچ جاتا، کوئی آل محمد کے ساتھ بیٹھنے سے حکمت کے مقاموں کو نہیں پا لیتا جب تک آل محمد کی معرفت نہ ہو۔ ماشاءاللہ، آل محمد کی اگر معرفت ہوگی تو پھر حکمت کو بھی پا لے گا، آل محمد کی طہارت کو بھی سمجھ لے گا۔ آل محمد نے ہمیں مولا علی نے نہج البلاغہ میں فرمایا کہ کیا اول الدین، سب سے پہلا دین کیا ہے؟ معرفت اللہ، اللہ کی معرفت ہے سب سے پہلا دین اور سب سے پہلی شے معرفت الہی ہے۔ جس طرح معرفت الہی کو آل محمد نے حاصل کیا انبیاء بھی حاصل نہ کر سکتے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، امیر المومنین معرفت کے ان مدارج پہ فائز ہے، اگر آپ اللہ کی معرفت سیکھنا چاہیں تو بتول کے دروازے پہ جانا چاہیے۔ سیدہ نے ہمیں معرفت خدا بتائی، اللہ کی معرفت کیا ہے، دنیا ہمیں کیا بتائے گی؟ دوستو یہ مذہب، جس مذہب کو مذہب آل محمد کہا جاتا ہے، اس سے بڑا مذہب کوئی نہیں۔ جس طرح آل محمد کے ماننے والے توحید کو سمجھتے ہیں، دنیا میں کوئی توحید کو اس طرح سمجھ نہیں سکتا۔ سب سے عظیم ترین شخصیت اس کائنات میں مصطفیٰ کی ہے، تو اللہ نے کہا کہ سب سے پہلا عابد میرا مصطفیٰ ہے۔ نعرہ قرآن میں خالق نے فرمایا، جب لوگوں نے اعتراض کیا تو خالق نے فرمایا، لوگوں نے کہا کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے، تو فرمایا میرا حبیب لوگوں سے کہہ دے قل ان کان للرحمن ولد، اگر اللہ کے لیے کوئی بیٹا ہوتا، وانا اول العابدین، سب سے پہلے میں ہوتا اس کی عبادت کرتا۔ تو آپ سے پوچھتا ہوں، آدم پہلے آیا، نوح پہلے آیا، ابراہیم پہلے آیا، موسیٰ پہلے آیا، عیسیٰ پہلے آیا، یعقوب پہلے آیا، یونس پہلے آیا، یوسف پہلے آیا، یہ سب انبیاء پہلے آ رہے ہیں۔ خالق کہہ رہا ہے مصطفیٰ تو سب سے پہلے عبادت کرنے والا ہوگا، تو آپ وہ رہے ہیں، اور خالق کہہ رہا ہے تو سب سے پہلے عبادت کرنے والا ہوتا، تو پتا چلا ابھی موسیٰ نہیں تھا تو مصطفیٰ تھا، عیسیٰ نہیں تھا تو مصطفیٰ تھا، ابراہیم نہیں تھا تو مصطفیٰ تھا، حضرت آدم نہیں تھا تو مصطفیٰ تھا، کوئی نبی خلق نہیں ہوا تھا تو مصطفیٰ تھا۔ ماشاءاللہ، آواز بلند، صلوات اللہم صلی علی نبی خلق نہیں ہوا تھا تو مصطفیٰ تھا، تو مصطفیٰ تھا کہاں؟ استاد العلماء کا جملہ دینے چلا ہوں، وہ فرمایا کرتے تھے یہ آسمانی مخلوق تھے، ہماری ہدایت کے لیے خالق نے ادھر سے نیچے اتارا تاکہ یہ ہمارے ہاتھی بن سکے۔
ہمارے رہنما بن سکے. سب سے پہلے علامہ مجلسی لکھتے ہیں نور مصطفیٰ کو اللہ نے خلق کیا. جب نور مصطفیٰ کو خالق نے خلق فرمایا تو نور مصطفیٰ نے کیا کیا؟ نورانی حیثیت سے جب نور مصطفیٰ خلق ہوا تو سب سے پہلا عابد بنا, عبادت کرنے والا مصطفیٰ, تو سب سے پہلا سجدہ مصطفیٰ نے بارگاہ الہی میں دیا. جب سر سجدے میں رکھا تو جبین مصطفیٰ پہ پسینہ آیا. میرے استاد علام فرمایا کرتے تھے جب پسینہ آیا تو کہا جبرائیل جلدی جاؤ, یہ میرے مصطفیٰ کا پہلا پسینہ ہے. ماشاءاللہ, آپ کی توجہ چاہوں گا, یہ میرے مصطفیٰ کا پہلا پسینہ ہے اور یہ پہلا سجدہ ہے اور کائنات میں یہ پہلا عابد ہے جو اللہ کی عبادت کر رہا ہے. دوستو, میں جب دیکھتا ہوں اپنے جوانوں کو, یہاں روک کے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, جب دیکھتا ہوں اپنے جوانوں کو کہ جب ماتم ختم ہوتا ہے تو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں تو سجدہ فقط یہ سات اعضاء کا اللہ کو ہوتا ہے اور کسی کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا. اگر اس نیت سے سجدہ کرتے ہیں کہ بارے الہ تیرا شکر ہے کہ تُو نے ہمیں آزادار بنایا, اگر اس نیت سے ہو تو پھر یہ سجدہ بارگاہ احدیت میں قبول ہے. اگر اور نیت ہو تو اللہ ایسے سجدے کو بھی منہ پر دے مارتا ہے, کہتا ہے ہمیں تیری مرضی کا سجدہ نہیں چاہیے, میری مرضی کا سجدہ چاہیے. اللہ اپنی مرضی کا سجدہ چاہتا ہے, ہماری مرضی کا سجدہ نہیں چاہتا. اور یہ بات بھی واضح کرتا جاؤں, یہ کوئی تعظیمی سجدہ نہیں ہے. جو لوگ کہتے ہیں تعظیمی سجدہ, کسی قرآن کی کسی آیت میں خالق نے نہیں کہا کہ فلاں شخصیت کو تعظیمی سجدہ کرو. سب سے بڑی ہستی ہے مصطفیٰ کی, مصطفیٰ سے بڑا کوئی نہیں. اگر تعظیمی سجدہ ہوتا اور سب سے بڑا عاشق ہے میرے مصطفیٰ کا مرتضیٰ علی مصطفیٰ کو سجدہ کرتا. ماشاءاللہ, علی سے بڑھ کر کوئی مصطفیٰ کا عاشق ہو سکتا ہے دنیا میں؟ آپ سے پوچھتا ہوں, کیا میرے آقا علی کو جتنا عشق تھا پیغمبر اسلام سے آپ کو اور مجھے ہے؟ نہیں, ہم تو معرفت ہی نہیں رکھتے. پیغمبر نے فرمایا یا علی, یا علی تیری معرفت میں رکھتا ہوں, میری معرفت تو رکھتا ہے, ہم دونوں کی معرفت کو خدا رکھتا. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ, بابا دے بلندتر صلوات, اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اگر سجدہ تعظیمی ہوتا تو پھر مرتضیٰ مصطفیٰ کو سجدہ کرتا. کوئی تعظیمی سجدہ نہیں. جو آدم کو بھی سجدہ ملائکہ نے کیا وہ تعظیمی نہیں تھا, وہ عبادت الہی تھی, امر الہی تھا. اللہ چاہے جس کو سجدہ کروا دے. بھول جاتے ہیں, کہتے ہیں آدم مٹی کا بنا ہے, اس کو سجدہ کر رہے تعظیمی. کعبہ بھی تو مٹی کا ہے, ہم کعبہ کی طرف سجدہ کرتے ہیں. کعبہ کو نہیں کرتے, مٹی کو نہیں کرتے, سجدہ اللہ کو کرتے ہیں. اللہ کا حکم بجا رہے. ماشاءاللہ, اتنی سجدے کا وجود نہیں ہے. سب سے پہلا سجدہ, ڈاکٹر صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا, سب سے پہلا سجدہ کائنات میں میرے مصطفیٰ نے کیا. کس کو کیا؟ اپنے خدا کو کیا. جب سجدہ کیا تو جبین مصطفیٰ پہ پسینہ آیا. بہت بڑے عالم کے جملے ہیں استاد اور علماء کے, وہ فرمایا کرتے تھے جب پسینہ آیا تو کہا جبرائیل جلدی سے جاؤ, اس سے قبل کے یہ پسینہ میرا مصطفیٰ جدا کر کے اس کو پھینک دے, اس پسینے کو محفوظ کر لو. ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کے نور اس پسینے سے بنا ہوگا. یہ میرے مصطفیٰ کا پہلا پسینہ ہے, اس سے انوار انبیاء کو خلق کروں گا. تو پتا چلا آل محمد میں اور انبیاء میں فرق یہ ہے, آل محمد کو کہتے ہیں خون مصطفیٰ, انبیاء کو کہتے ہیں پسینہ. اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ
کیا اپنے آپ کو کم مت سمجھے، بہت زیادہ ہے آپ، لگائے نہیں، میری یہ عادت نہیں ہے، بہت سارے لوگ بریشیا میں دو اشرے پڑھ چکا ہوں، بہت سارے لوگ مجھے جانتے ہیں، میں ان خطبا میں سے نہیں ہوں جو کہوں کہ آپ کو سمجھ نہیں آئی، کیونکہ اس کو میں سمجھتا ہی غلط ہوں، مومن وہ ہوتا ہے جو سمجھدار ہو، المومن قیس، مومن وہ ہوتا ہے جو سمجھدار اور عاقل ہوتا ہے، غیر عاقل مومن نہیں ہوتا، قرآن میں بھی ہے جہاں ایمان ہوگا وہاں عقل ہوگی، جہاں ایمان نہیں ہے وہاں عقل نہیں ہے، ماشاءاللہ، مومنین سمجھدار ہوتے، یا تو نعرہ نہ لگائیں، لگائیں تو ایسا نعرہ لگائیں نجف تک آپ کا نعرہ سب سے پہلا عابد کون ہے؟ مصطفیٰ، مصطفیٰ کی ذات ہے، محمد مصطفیٰ، جس نے سب سے پہلا سجدہ کیا قرآن کی روح سے، قرآن میں کہا قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اگر اللہ کے لیے کوئی بیٹا ہوتا تو میرا مصطفیٰ سب سے پہلے اس کی عبادت کرتا، تو رد کر دیا اللہ نے کہ اللہ کے لیے کوئی بیٹا نہیں ہے، اللہ اولاد نہیں رکھتا، لیکن اللہ اولاد نہیں رکھتا، میرے پانچویں اور آپ کے بھی پانچویں ایمان امام محمد باقر سے، جب کسی نے صلی علی محمد وآل محمد، اللہ اولاد نہیں رکھتا، تو پھر اللہ کی معرفت کے لیے ہم کس کو دیکھیں؟ فرمایا نحن باب اللہ، ہم اللہ کے دروازے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کے دروازے ہیں، ہمارے در پہ آؤ معرفت الہی ہو جائے، ماشاءاللہ، ہمارے دروازے کو آؤ کھٹکھٹاؤ تمہیں وہاں سے خالق ملے گا، ہم کربلا کیوں جاتے ہیں؟ ہم اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں، مشہد مقدس کیوں جاتے ہیں؟ اللہ کی معرفت کے لیے جاتے ہیں، اللہ کی معرفت کے لیے جاتے ہیں، یہ سب کے سب باب اللہ ہے، علامہ اختر عباس صاحب فرمایا کرتے تھے یہ تو سب معصوم ہیں، ان کا بیٹا علی اصغر بھی باب اللہ، سب اللہ کے دروازے ہیں، نحن باب اللہ، ہم سب کے سب اللہ کے دروازے ہیں، نحن حجت اللہ، ہم سب کے سب اللہ کی حجتیں ہیں، اگر اللہ کے لیے کسی دلیل کو مانگنا ہے تو ہمیں دیکھو، وجود خدا کی دلیل ہم ہیں کہ اللہ نے ہمیں بے عیب اور لا عیب پیدا کیا، اگر خالق کو سمجھنا ہے، توحید کو سمجھنا ہے تو آؤ ہمارے دروازے پہ ہمیں سمجھو، توحید اگر سمجھنی ہے تو دروازہ علوی پہ آنا پڑے گا، میرے آقا نے توحید کو اس طرح سمجھایا، رموز توحید لوگوں تک پہنچائے اس طرح سمجھایا کہ توحید کو بھی کہنا پڑا کہ یا علی تیری عظمت اور تیرا مقام یہ ہے کہ جو مجھے بھی مانتا ہو، میرے مصطفیٰ کو بھی مانتا ہو، میرے کعبۃ اللہ کو بھی مانتا ہو، میرے حج بھی انجام دے، زکات بھی دیتا ہو، اور کیا ہے باقی تمام امور کو انجام دیتا ہو، یا علی تو نے میری توحید کا پہچان کروایا، یا علی اگر تیری ولایت ان میں نہیں ہے، سارے عمل کرتے ہیں، سارے عمل بیکار ہیں، کمال اور عظمت توحید پہ یہ گھر ہے، اس گھر کے بچے دیکھیں، اس گھر کی بچیاں دیکھیں، اس گھر میں سیدہ طاہرہ کو دیکھیں، جب بابا پہ مشکل آتی ہے تو پھر دروازہ توحید کو کھٹکھٹاتی ہے زہرا، مسلح بچھا کے بابا کی مشکلات کو حل کروانے والی بی بی کا نام ہے فاطمہ، لوگ کہتے ہیں نا مولا علی حلال مشکلات تھے،
دوستوں میں آج آپ کو جملہ دینا چاہتا ہوں، سیدہ حلال مشکلات مصطفیٰ، جب جب مصطفیٰ پہ مشکل آتی تھی تو فاطمہ مصلی بچھاتی تھی، تو مشکلات مصطفیٰ کم ہوتی تھی۔ ایک سنی عالم لکھتا ہے کہ مصطفیٰ پہاڑیوں کے درمیان میں سجدے میں ہے اور دعا مانگ رہا ہے، کیا دعا مانگ رہا ہے؟ بارئلہ میری امت کو، کیا ہے؟ بخش دے میری امت کو، میری امت جنت میں چلی جائے، کیونکہ میں آخر الزمان نبی ہوں، میں نہیں چاہتا کہ میرا کوئی امتی بھی جہنم میں جائے۔ تو جب مصطفیٰ نے سجدے میں یہ دعا کی، کس سے؟ اپنے پروردگار سے، آواز قدرت ہے جبرائیل جا میرے مصطفیٰ کو یہ اطلاع دے دے کہ تیری دعا کی قبولیت کا مرکز ہے فاطمہ، تیری دعا کی قبولیت کا مرکز ہے فاطمہ۔ وہ سنی عالم لکھتا ہے، ادھر مصطفیٰ نے سجدہ میں سر رکھا، ادھر بطول عذرا نے اپنے گھر میں مصلی بچھایا۔ دوستو میں آپ سے پوچھتا ہوں، مصطفیٰ تھا پہاڑیوں کے درمیان، بطول تھی اپنی چار دیواری کے اندر، بطول کو کیسے اطلاع ہوئی کہ میرا بابا دعا مانگ رہا ہے؟ تو پروردگار نے یقیناً فاطمہ کو خبر دی، میرا بابا مشکل میں ہے۔ بطول نے مصلی بچھایا، جبرائیل نے خبر دی، کہا مصطفیٰ کو جا کے کہہ دو جو جو بندہ بھی فاطمہ کو راضی رکھے گا اس کے لیے جنت فاطمہ کو راضی رکھے گا۔ رضائے فاطمہ میں رضائے خدا ہے، رضائے سیدہ میں رضائے پروردگار ہے، رضائے فاطمہ میں رضائے مصطفیٰ ہے۔ جو جو بھی فاطمہ کو راضی رکھے گا وہ جنت میں جائے گا۔ موضوع میرا ہے کیا؟ اطاعت اللہ کی کرنا، اور عبادت اللہ کی، کسی بندے کی عبادت نہیں ہو سکتی۔ سب سے بڑا بندہ اس کائنات میں مصطفیٰ تھا، مصطفیٰ نے ایسے ایسے کام کیے دوستو، عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ میرا آقا جب کسی درخت کو حکم دیتے، ہرا بھرا درخت چلتا ہوا مصطفیٰ کے قدموں میں بڑا ہو جاتا، اس سے بڑا معجزہ کیا ہو سکتا ہے میرے آقا مصطفیٰ کا؟ لیکن تب بھی میرے آقا علی نے مصطفیٰ کو سجدہ نہیں کیا، کیونکہ علی معرفت الہی کو جانتا تھا۔ علی معرفت اللہ کے ان مناسب پہ اور مدارک پہ فائز تھا جس پہ دنیا کا کوئی بندہ فائز نہیں ہو سکتا۔ اس سے بڑھ کر بھی میرے آقا نے ایسے ایسے معجزات دکھلائے دنیا کو کہ دنیا کی عقلیں دنگ رہ گئی۔ یہ تو معجزہ تھا میرے مصطفیٰ کا۔ میرے مرتضیٰ کا معجزہ دیکھو، جب کسی نے پوچھا یا علی آپ کے اختیارات کیا ہیں، دوستوں میں مثال دیا کرتا ہوں ہر محرم میں، کیونکہ اس مثال کو سمجھو گے تو آپ کو اہل بیت سمجھ جائیں گے، اس مثال کو سمجھو گے اختیارات اہل بیت سمجھ جائیں گے۔ بعض لوگ شک کرتے ہیں، شبہ کرتے ہیں اہل بیت کے اختیارات میں، اور مثال میں یہ دیا کرتا ہوں، یہ تو عام ٹشو ہے، اگر مجھے شاہ صاحب ایک رومال دے دے ہدیے کے طور پر، کہے مولانا یہ رومال آپ کا ہے، تو پھر رومال میرا ہو جائے گا، میری مرضی، میں کسی کو دے دوں میری مرضی، میں کسی کو ہدیہ کر دوں۔ جب رومال شاہ صاحب نے ایک دنیا کا عام آدمی مجھے دے کر یہ کہہ دو بند نہیں لگاتا کہ مولانا اس رومال کو کہاں لے کے جانا ہے، وہ خالق جو ان کو اختیار دے دیتا ہے، ہر وقت یہ نہیں کہتا یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ کسی نے پوچھا یا علی آپ کے اختیارات کیا ہیں، میرے آقا مولا نے دیکھ کر فرمایا میرے اختیارات پوچھتا ہے؟ کہا یا علی ہاں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میرے آقا علی نے دیکھ کر کہا اگر میں اس دیوار کو کہوں سونے کی بن جا تو یہ بن جائے گی۔ یہ جملہ کہنا تھا، دیوار سونے کی بن گئی۔ جب بنی میرے آقا علی نے، یہ جملہ سمجھیے گا، میرے آقا علی نے دیوار کی طرف دیکھا، کہا دیوار میں نے تجھے ابھی کہا تو نہیں، حکم نہیں دیا، تو سونے کی بن کیوں گئی؟ کہا مولا تیرے منہ سے جملہ نکلا ہوا کہ میرے لیے اطاعت کا سبب بنا۔ یا
کہ آل محمد کے کوئی کم اختیارات نہیں ہیں. آل محمد کو خدا نہ مانو. میرے آقا امام صادق سے کسی نے پوچھا اللہم صلی علی محمد وآل محمد ہم آپ کو کیا مانیں؟ میرے آقا نے دیکھ کر کہا ہمیں اللہ نہ مانو اور مصطفیٰ نہ مانو, باقی جو چاہو ہمیں مانو. اللہ نے ہمیں اختیارات دے رکھے ہیں, اگر اللہ نے ان کو اتنا چن لیا ہے, مصطفیٰ بنایا ہے, تو ہاتھ باندھے ہوئے نہیں ہیں کہ یہ بھی کر سکتے ہیں, یہ نہیں کر سکتے, وہ کر سکتے ہیں. اللہ نہیں ہے لیکن اللہ کے حکم سے ہر چیز کر سکتے ہیں, جو چاہے دنیا میں یہ کرنا چاہے کر سکتے ہیں. آپ نے عرض کیا دوستو ہمارے جوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے, دین سے دور کیا جا رہا ہے, اللہ سے دور کیا جا رہا ہے. ابھی مولانا بھی کہہ رہے تھے, یہ میرا جملہ نہیں ہے, یہ قبلہ حافظ حسنین صاحب کا جملہ, وہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر تو دو رکعت نماز نہیں پڑھ سکتا صبح اٹھ کے, پھر تجھے انسان کہلوانے کا حق نہیں. نماز ایک ایسا امر الہی ہے دوستو جسے ہر حال میں بجا لانا ہے. مشکل ترین وقت میں میرے آقا علی نے نماز پڑھی. نماز کے متعلق ایک جملہ دینا چاہتا ہوں. کون سا مشکل وقت تھا؟ جنگ صفین ہے, غمسان کی لڑائی ہو رہی ہے, کون ہے جو جرنیل ہو اور جنگ کر رہا ہو اور جنگ کے جیتنے کے بہت زیادہ روشن چانس بھی ہوں اور جنگ کو روک دے؟ اگر وہ جرنیل دیکھنا ہے تو علی ابن ابی طالب. میرے آقا علی نے صفین کی جنگ عروج پہ ہے, جنگ کے عروج کے وقت میدان کے وسط میں مصلی بچھاتا ہے, علی عبادت کرتا ہے. جب کسی نے آ کے میرے آقا علی سے کہا یا علی یہ کون سا وقت ہے مصلی بچھانے کا, نماز تو بعد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے اور جنگ میں یہ بھی اجازت ہے سواری پہ بیٹھ کر بھی نماز پڑھ سکتے ہو, فقہی مسئلہ ہے. تمام مراجع نے بھی لکھا, ائمہ کا قول بھی ہے کہ آپ گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے ہوئے نماز پڑھ سکتے ہیں, لیکن میرے آقا علی نے آپ کے لیے اور میرے لیے ایک اصول قائم کیا, مزہ کیا, کہا دیکھو جتنا مشکل وقت بھی آ جائے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر کے اپنے اللہ کا بندہ ہونے کا ثبوت دو. جب کسی نے کہا یا علی یہ کون سا وقت تھا نماز پڑھنے کا, میرے آقا علی نے دیکھ کر کہا بندہ خدا تمہیں میری معرفت نہیں ہے, مجھ میں اور ماویے میں فرق یہ ہے. نماز کو ختم کرنا چاہتا ہے, علی نماز کو قائم کرنا چاہتا ہے. وہ نماز کو ختم کرنا چاہتا ہے, علی نماز کی بقا کا سبب, علی زندگی نماز ہے, علی وجود نماز ہے, علی سر تا پا خود نماز ہے, علی میرا آقا علی خود نماز ہے. علی کے وجود کو دیکھ کر لوگ نمازی بنتے تھے, علی کے وجود کو دیکھ کر لوگ سجدہ کرنے والے بنتے تھے, علی کے وجود کو دیکھ کر لوگ زکات کے دینے والے بنتے تھے, علی کے وجود کو دیکھ کر دنیا نے وہ رموز سیکھے جو دنیا نے کسی اور سے نہیں سیکھے. کائنات میں ایسی ہستی ہے, میں کہتا ہوں کہ اتنے زیادہ فضائل ہیں میرے آقا علی کے, اپنوں نے اس لیے چھپائے کہ لوگ گمراہ نہ ہو جائیں, دشمنوں نے دشمنی کی وجہ سے چھپائے. اگر فضائل علی بتائے جائیں میرا اور آپ کا یہ ذہن اور دماغ ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. علی کون ہے؟ علی کو فقط علی کی معرفت وہ کر سکتا ہے جس نے علی کو خلق کیا ہے, اور علی کی معرفت وہ کر سکتا ہے کہ جو علی کے ساتھ رہا ہے, بلکہ یوں کہوں کہ جس نے علی کو اپنی گود میں پالا. علی بچپن میں مصطفیٰ کے گھر آ گیا تھا, مصطفیٰ لیٹ جاتے علی کو اپنے پاؤں سے لے کر چھاتی تک علی کو چلاتے, تو مصطفیٰ کی چھاتی میں کیا ہے؟ قرآن ہے. علی چل رہا ہے مصطفیٰ پہ, آ رہا ہے اور جا رہا ہے, گویا علی کو مصطفیٰ یہ بتا رہے ہیں یا علی تیرے چلنے کی جگہ ہے تو مصطفیٰ کا بدن ہے, اور حسین کے چلنے کی جگہ بھی مصطفیٰ کا بدن. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حسین کو بھی وہ ہے کہ جس کے قدم دعا
دنیا کے تمام لوگ اپنے سر پیش کرتے حسین، ان کے سروں پر اپنے قدم رکھتے، مقام حسین یہ تھا۔ کس نے بتلایا؟ میرے آقا مولا مصطفیٰ نے مقام حسین بتلایا۔ کون حسین؟ حسین وہ ہے جس کو انبیاء بھی روئے، حضرت موسیٰ۔ وہ نبی ہے جس کے واقعات قرآن میں بہت زیادہ ہیں۔ جب مناجات کے لیے جاتا ہے، مناجات کر رہا ہے، ایک سوال کرتا ہے، بارِ الٰہ تو نے مصطفیٰ کی امت کو فضیلت کیوں دی ہے باقی امتوں پہ؟ تو بارِ الٰہ نے جب یہ سنا کہا، موسیٰ اس لیے دی ہیں کہ 10 خصوصیات ہیں مصطفیٰ کی امت، ان کی وجہ سے میں نے باقی امتوں پہ فضیلت دی ہے۔ 10 کا تذکرہ کروں تو شاید ایک گھنٹہ اور چاہیے۔ ایک جو میرا محل شہد ہے اس کا میں تذکرہ کرتا ہوں۔ 10 خصوصیات میں سے کہا، ایک، میں نے مصطفیٰ کی امت کو عاشورہ دیا ہے۔ کہا عاشورہ ہے کیا؟ کہا عاشورہ وہ ہے جس دن مصطفیٰ کے نواسے کو شہید کر دیا جائے۔ جب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سنا تو موسیٰ غمگین ہو گئے، دیکھ کر کہا کہ بارِ الٰہ کیا مصطفیٰ کی امت اتنی سنگ دل ہو جائے گی کہ مصطفیٰ کے نواسے کو شہید کر دے گی؟ کہا ہاں، مصطفیٰ کی امت مصطفیٰ کے نواسے کو شہید کر دے گی۔ کہا ایک عاشورہ ہے جس کی وجہ سے میں نے مصطفیٰ کی امت کو فضیلت دی ہے اور وہ بخشش کا سامان بنا۔ کہا کس لیے؟ کہا جو بندہ ایک آنسو، سمجھیے گا جملے کو، میرے چھٹے امام کا بھی فرمان ہے کہ ایک آنسو اگر آپ کی آنکھ سے گر جائے امام حسین کے غم میں، اگر آپ واجبات کے پابند ہو تو اللہ آپ کے اوپر جنت واجب کر دیتا ہے ایک آنسو کے بدلے میں۔ کبھی کبھی واجبات کے انسان انجام دیتا ہے، وہ بھی عقارت ہو جاتے ہیں، ان کا بھی کوئی بدلہ نہیں ملتا، کیونکہ انسان اپنی اکڑ میں رہتا ہے کہ میں بڑا نمازی ہوں، بڑا روزے دار ہوں، سب سے پہلے مسجد میں آنے والا ہوں، سب سے پہلے زکوٰۃ دینے والا ہوں، خمس دکھا دکھا کے دیتا ہوں۔ تو یہ سارے عمل دکھاوے کے لیے ہوں تو باطل ہو جاتے ہیں، رہ جاتے ہیں۔ لیکن کہا کہ یہ ایسا عمل ہے جو دکھاوے کے لیے نہیں ہے، جو کسی کو روتا ہے، مجبور کوئی نہیں کرتا کہ حسین پہ آ کے گریا کرے، ہمارا جی چاہتا ہے تو ہم روتے ہیں، ہمارا باپ مر جائے ہم سال کے بعد باپ کو بھول جاتے ہیں، حسین تیرا کیا کہنا، 1400 سال صدیاں گزر گئیں، آج جب کوئی ذاکر، کسی ذاکر کا مولانا کا کمال نہیں ہے کہ حسین کا ذکر کرتا ہے، یہ کمال ہے فاطمہ کا جس نے حسین کو چکیاں پیس پیس کے بعد، اس زہرا کا کمال ہے حسین کا ایک بال ڈوب جاتا فاطمہ سارا سارا دن روتی گریا کرتی۔ ہزاداروں آج میرا جی چاہتا ہے میں آقا حسین کی روانگی مدینہ سے پڑھوں، لیکن اس سے پہلے جو امیر شام نے خط بھیجا ولید کو، جب قاصد خط لے کے آیا نا، رات کا وقت تھا، میرا آقا نانے کی قبر پہ عبادت کر رہا تھا، خط لے کے آیا، خط پڑھا، میرے آقا نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو کہا کہ ولید نے آپ کو بلایا ہے، کہا تم جاؤ ہم تھوڑی دیر میں آتے ہیں۔ گھر آئے، جب بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے دیکھا نا، میری مائیں بہنیں جو پردے میں بیٹھی ہیں ان سے میں مخاطب ہوں، بہنوں کو بھائی بڑے پیارے ہوتے ہیں، اور بہن جو ہے بھائی کے چہرے کو دیکھ کر بھائی کا دکھ اور صدمہ جو ہے سمجھ جاتی ہے۔ جب بی بی نے حسین کے چہرے کی طرف نگاہ کی نا، حسین کے چہرے پہ زردی تھی، بی بی نے گلے لگایا، کہا حسین بھیا آج کوئی تمہارا چہرہ بدلا بدلا سا نظر آتا ہے۔ دیکھ کر کہا زینب، معاویہ امیر شام مر گیا ہے، یزید تخت پہ آ گیا ہے، اس کی بیعت لینا چاہتے ہیں مجھ سے، مجھے ولید نے دربار میں بلایا ہے۔ جب یہ جملے سننے تھے تو اس وقت بی بی دیکھ کے کہتی ہے، حسین تجھے میں اکیلا نہیں جانے دوں گی، عباس کو بلایا، اول محمد کو بلایا، اکبر کو بلایا، قاسم کو بلایا، جوان کو، بنی ہاشم کے جب سارے جوان اکٹھے ہو گئے نا، بی بی زینب نے دیکھ کر کہا، عباس
अब्बास भैया तुझे पता है बाबा ने तुझे किस लिए मांगा था, बाबा ने तुझे किस लिए मांगा था? मेरे आका अब्बास देख के कहते हैं बाबा ने हुसैन की हिफाजत के लिए मांगा था। कहा हुसैन जा रहा है दरबार में, तूने हुसैन के साथ जाना है। अजादारों जब ये काफिला चला बनी हाशिम का, आगे आगे हुसैन इब्ने अली है। जब दरबार के नजदीक गए मेरे आका हुसैन ने कहा अब्बास अकबर कासिम औनु मोहम्मद तुम बहन ठहर जाओ, जब मैं बुलाऊंगा तो अंदर आना। अजादारों अंदर क्या हो रहा है? ये मशवरा हो रहा है, जब हुसैन आए तो उसे बैठने के लिए कुर्सी न देना। जब हुसैन अंदर दाखिल हुए तो फातिमा के बेटे की इतनी दहशत और अबूवत थी कि सदर कुर्सी मिली हुसैन को, हुसैन बैठे। इस कमीने ने खत पढ़ा, मेरे आका हुसैन ने देखकर कहा कि वलीद तुम्हें पता है तू किससे बैयत लेना चाहता है, तू किससे बैयत मांगना चाहता है? मैं नबुव्वतों का वारिस हूँ हुसैन, मुझसे बैयत भी लेना चाहता, तू अंबिया से बैयत लेना चाहता है और रात के वक्त बैयत लेना चाहता है? कल सुबह होगी दिन को मैं आऊंगा, दिन को आऊंगा तो उस वक्त दुनिया देखेगी कौन बैयत लेता है और कौन बैयत करता है। अजादारों ये जुमले कहने थे तो जब इमाम हुसैन ने जुमले कहे तो इस कमीने ने देख कर कहा के मौला कल सुबह आ जाना, चले जाओ। अजादार एक मलून जिसके साथ बैठा था देख के कहता है वलीद अगर हुसैन अभी चला गया तो कल तेरे हाथ आने वाला नहीं, हुसैन की गर्दन अभी इसी तलवार से उड़ा दो। जब गर्दन उड़ाने का नाम आया मेरे आका हुसैन ने अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद की। अजादारों अली का शेर बेटा इस तरह घर आया। जब घर आया तो अली की बेटियां कभी दरवाजे पे आती